بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سامعین، باب علم میں خوش آمدید. سامعین کیسے ہیں آپ سب؟ میری دعا ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ سب ہمیشہ خوش و خرم رہیں، شاد و آباد رہیں. سامعین، مشہور ٹک ٹاک سٹار حریم شاہ سے کون واقف نہیں؟ سامعین، حریم شاہ نے ٹک ٹاک سے اتنی شہرت حاصل کی ہو یا نہیں، لیکن اپنی نازیبا حرکات سے عالمی سطح پر بہت شہرت پائی. محترمہ کبھی پارلیمنٹ ہاؤس میں نظر آئیں، تو کبھی عمران خان صاحب کے ساتھ تصویر میں نظر آئیں، کبھی شیخ رشید صاحب کے ساتھ نظر آئیں، تو کبھی فواد چودھری کا نام لیتی نظر آئیں، کبھی مبشر لقمان کا نام لے رہی ہیں، تو کبھی فیاض الحسن چوہان کا نام لے رہی ہیں. محترمہ کبھی آڈیو کبھی ویڈیو بناتی پھر وائرل کر دیا کرتی. کئی بار تو یہاں تک کہہ دیا کہ ابھی تو میرے پاس اور بھی بہت دھماکے ہیں. سمعین، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی اور اسلام کی اس بیٹی نے سستی شہرت کے نشے میں اپنی عزت کی کوئی پرواہ نہ کی، نہ اپنے ماں باپ کی اور نہ خاندان کی عزت کی پرواہ کی. ان گنت سیاسی لیڈران اور صحافیوں کو بدنام کیا. پتہ نہیں میرے قوم کے ان لیڈروں ان رہنماؤں کی حقیقت کیا تھی، میں اس بحث میں نہیں پڑھنا چاہتی. اللہ پاک سب کو ہدایت عطا فرمائے. سامعین، کچھ عرصہ پہلے میں نے ایک نیوز چینل سے حریم شاہ کے والد محترم کا ایک ویڈیو بیان سنا. اس سفید داڑھی والے عمر رسیدہ شخص نے روتے ہوئے آنسو بہاتے ہوئے بہت ہی غمزدہ لہجے میں کہا کہ میرے پاس الفاظ ہی نہیں ہیں کہ میں اپنے جاننے والوں، چاہنے والوں، عزیزوں اور خاندان والوں کو جو دکھ میری بیٹی کی وجہ سے ملا ہے اس کی معذرت کر سکوں. ان کا کہنا تھا کہ بحیثیت مسلمان میرا عقیدہ ہے کہ وہ تو عزو من تشاؤ و تو ذلو من تشاؤ. عدل و انصاف صرف حشر پر موقوف نہیں ہے، زندگی خود بھی گناہوں کی سزا دیتی ہے. شاید میں نے اپنی زندگی میں کوئی گناہ کیا ہوگا کہ جس کی مجھے اس بیٹی کی صورت میں سزا ملی ہے. سامعین، اس روتے ہوئے شخص کو سننا اور دیکھنا بہت ہمت کا کام تھا. سامعین، اس باریش شخص نے اپنے معزز خاندان کا بتایا اور بتایا کہ کیسے انہوں نے الفاظ نہیں، میں جن لوگوں کو یا میرے رشتہ داروں کو یا دوستوں کو یا اوور آل جملہ عزت دار لوگوں کو جو شدید صدمہ ہوا، میں اس پر الفاظ نہیں ہیں جن سے معذرت کر سکوں. بحیثیت مسلمان ہمارا عقیدہ ہے کہ وہ تو عز من تشاء و تذل من تشاء. وہ کہتے ہیں نا، اس کو میں نے عالیہ کرایا، عالمہ کرایا، آلودہ انٹرنیشنل سے تعلیم القرآن میں کرایا، بہت اچھے نمبر اس نے لیے. اپنی بیٹی کی اسلامی اصولوں کے مطابق تربیت کی، لیکن وہ نہ جانے کیوں گمراہ ہو گئی. انہوں نے روتے ہوئے اپنی بیٹی کے دیے ہوئے دکھوں کا اظہار کیا، اپنی بیٹی کے واپس اپنی اصل کی طرف پلٹانے کی دعائیں مانگی. اب نہ جانے ایک روتے ہوئے بزرگ باپ کی دعا اثر کر گئی یا پھر کرونا وائرس کا خوف حاوی ہو گیا کہ گزشتہ دن حریم شاہ نے اپنی تمام نازیبا حرکات سے توبہ کر لی، حیا کا دوپٹہ اپنے سر پہ اوڑھ لیا، سندل کھٹک کے ساتھ تعلق ختم کر دیا. حریم شاہ کا کہنا ہے کہ اب کوئی نازیبا ویڈیو کسی کے ساتھ بھی نہیں بنائیں گی. جو ان کے پاس تھی وہ بھی سب کی سب انہوں نے ڈیلیٹ کر دی ہیں. ہر انسان پرفیکٹ نہیں ہوتا، ہر انسان میں کہیں نہ کہیں کوئی کمیاں کوتاہیاں ہوتی ہیں، مطلب اچھائیوں کے ساتھ ساتھ برائیاں بھی ہوتی ہیں. تو مطلب میرے اندر جو بری چیزیں تھیں میں نے ان کو چینج کرنے کی کوشش کر رہی ہوں، اور انشاءاللہ میں ضرور ان کو چینج کروں گی. الحمدللہ میں شروع سے نماز پڑھتی تھی، کبھی کبھار ہاں مس ہو جاتی تھی ہے، لیکن وہ تو ہر مسلم چاہے جس فیلڈ سے بھی اس کا تعلق ہے، چاہے شوبز سے ہے، چاہے وہ مطلب جس بھی فیلڈ سے تعلق رکھتے، وہ تو سب پہ فرض ہے. میں نہیں کہتی کہ میں نے غلطیاں نہیں کی، میں نے ضرور غلطیاں
باتیں کی ہیں، لیکن لوگوں نے جس طرح سے مبالغہ آرائی کی، جس طرح سے اس چیز کو ایگزیجریٹ کر کے مطلب لوگوں کو دکھایا، وہ بالکل سچ نہیں تھا اور اس بات میں کوئی حقیقت نہیں تھی کہ بلیک میل، میں نے آج تک کسی کو بلیک میل نہیں کیا، وہ بلیک میلنگ والی بات بالکل غلط، بالکل میں نے لیک نہیں کی تھی، جب وہ تب میں نے انٹرویو دے دیا تھا اور میں نے بتا دیا تھا میری طرف سے لیک نہیں ہوئی تھی میرے آپ پچھلے۔ ایک ویڈیو بنانا یا اس طرح کی کوئی ایکٹیویٹی کرنا اپنی ذات کی حد تک، اس چیز کو میں غلط نہیں سمجھ۔ میری دوستی تو ختم نہیں ہوئی، خیر پہلے بھی میری اس طرح سے وہ دوست نہیں تھی، میرے ساتھ ہوتی تھی۔ حریم شاہ، جو حریم شاہ ہے وہ ایک سمپل سی لڑکی ہے، وہ ہر ایک پہ ٹرسٹ کرتی ہے، اس کو نہیں پتہ چلتا کہ اس کی بات مانوں گی۔ فیملی سے میں بالکل بھی دور نہیں ہوں، میں نے آپ کو بتایا کہ میں ففتھ کلاس میں تھی، سکس کے بعد میں نے ہاسٹل میں رہ کے پڑھا، اسٹل میں ہاسٹل کے اندر مطلب رہی اور مجھے شوق تھا ہاسٹل میں رہ کے پڑھنے کا، تو میں نے اپنی ساری ایجوکیشن ہاسٹل میں رہ کے پڑھی، تو فیملی سے مطلب ایک ایجوکیشن دوری کی وجہ بنی۔ وہ بھی دوری نہیں، میں اس کو دوری نہیں کہتی کہ وہ دوری تھی، بس نہیں حافظ قرآن نہیں ہو، لیکن الحمدللہ مجھے قرآن ترجمہ تفسیر کے ساتھ آتے ہیں الحمدللہ۔ سمعین، حریم شاہ نے اعتراف کیا کہ ہر شخص پرفیکٹ نہیں ہوتا، ہر شخص میں کمیاں کوتاہیاں ہوتی ہیں، اور اب وہ توبہ کر چکی ہیں، وہ چاہتی ہیں کہ اپنے تمام کمیوں کوتاہیوں پر قابو پا لیں۔ سمعین، حریم شاہ نے بتایا کہ انہوں نے جامعۃ المحسنات سے قرآن پاک ترجمہ تفسیر کے ساتھ پڑھا ہوا ہے، اور اب وہ پانچ وقت کی نماز ادا کرتی ہیں اور بہت ہی سکون محسوس کرتی ہیں۔ حریم شاہ اپنے والد صاحب سے معافی مانگ چکی ہیں اور باپ نے اپنی بیٹی کو معاف کر دیا ہے۔ سندل کھٹک سے اب کوئی تعلق، کوئی دوستی نہیں ہے۔ حریم شاہ کا کہنا ہے کہ میں راہ راست سے تو بھٹکی نہیں تھی، لیکن میں نے جو بھی غلطیاں کی ان کی میں نے توبہ کر لی، اور جن کی میری وجہ سے دل آزاری ہوئی ان سے بھی میں نے معذرت کر لی ہے۔ سمعین، حریم شاہ نے اپنے والد سے معافی مانگ لی، جن کی دل آزاری کی ان سے معافی مانگ لی، اور 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والے اپنے رب سے بھی توبہ کر لی۔ حدیث مبارکہ میں ہے، گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسے اس نے کبھی گناہ کیا ہی نہیں۔ سمعین، میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اسلام کی اس بیٹی کو اپنی توبہ پر استقامت عطا فرما، آمین۔ سمعین، باب علم پر ایسی ہی مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور پاس دیے گئے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں، تاکہ باب علم پر اپلوڈ کی جانے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ سامعین، ویڈیو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔